नाज़रीन ब्रेक खां पोइ अवांखे हिकु भेरो ॿीहर भलीकार ॻाल्हि ॿोल जो सिलसिलो जारी रखूं था, जो कि प्रोग्राम में असां मुख़्तलिफ़ अवामी इशूज़ ते ॻाल्हि ॿोल कयूं पिया। ऐं अब्दुल्ला गुल साहब जो चवणु हो त पॉलिसियूं तब्दील थी सघनि थियूं, चैलेंजिस खे मुंहुं बि ॾेई सघूं था, पर उन लाइ सोच जी तब्दीली, अवाम पंहिंजो जेको सोच रखी वेठो आहे उनखे बि तब्दील करण जी ज़रूरत आहे। यकीनन उन सोच जी तब्दीली खां पोइ असां हिननि चैलेंजिस मां बि निकिरी सघूं था ऐं जेका सूरत हाल हिते क्रिएट कई वई आहे उनखे बि ख़तमु करे सघूं था। अब्दुल्ला गुल साहब, मैंने जैसे कहा कि महंगाई का इशू भी है, ख़त्म कैसे किया जा सकता है? पाकिस्तान के अगर हम चैलेंजेस की बात करते हैं, पाकिस्तान को बचाने की बात करते हैं, ज़ाहिर है चैलेंजेस को ख़त्म करना होगा, लेकिन कैसे, सवाल ये है। तो इसका कैसे बनेगा, इसका क्या फ्रेमवर्क होगा, क्या किस पे काम करना पड़ेगा? जो हमारे हुक्मरानों को तो समझ में नहीं आ रहा, लेकिन बात अपनी जगह पे एक कायम है। नया साहब, हुक्मरानों को बिल्कुल समझ आ रहा है, ऐसी बात नहीं है। हुकूमत के अंदर बड़े बड़े इदारे होते हैं, लेकिन आज तक आपने देखा, अभी हम सिंध में ही देख लें, फसल लग रही होती है और पता चलता है कि अभी जो है वो यूरिया जो है वो इंपोर्ट किया जा रहा है, खादें इंपोर्ट की जा रही हैं। उस टाइम पे कमेटी बैठती है। कभी ऐसा हुआ है कि ऐसे सेक्रेटरी को, ऐसे मिनिस्टर को जो है उठा के अदालत जो है वो कहे कि इनको जो है वो उम्र कैद की सज़ा डाल दो, कि पूरे मुल्क की मईशत जो है उसका तबाह कर दिया? क्योंकि पाकिस्तान बुनियादी तौर पर एक ज़रई मुल्क है। हम अपनी ज़राअत के ऊपर ये आलम है कि हिंदुस्तान हमारा पानी रोक के बैठा हुआ है। पिछले साल फसल को गंदम की 2 पानी मिले, बजाय इसके कि 3 पानी मिलते उसको 2 पानी मिले। फिर भी अल्लाह ताला की मेहरबानी है, लेकिन हमने बुनियादी तौर पर लेकिन आपको हिंदुस्तान के सिंध का साथ भी पता होगा कि सिंध में कभी पानी लोगों को डबोता है, कभी पानी का यहाँ बड़ा फुकदान होता है बड़ी शिद्दत से। बिल्कुल, उसका मैंने वही अर्ज किया कि कालाबाग डैम बनना या कोई दूसरा, देखें नामों में कोई रखा नहीं है, लेकिन क्या डैम बनना ज़रूरत है या नहीं, ये बात भी बहुत अहम है। डैम अच्छा, आप कह रहे हैं कि इस मामले पे या इस इशू पे कोई काम ही नहीं किया गया, किसी ने, कि हम ये तय कर सकें कि हमें काम करना क्या है। कोई काम करना चाहता ही नहीं है। सारे अपने अपने आराम से, क्योंकि उन्होंने अपने आकाओं को खुश करना है। और जो हमारे यहाँ के आका हैं वो कहीं, उनके आका कहीं और बैठे होते हैं, उन्होंने फिर वहाँ खुश करना होता है। एनआरओ के बदले कुछ मुआहदात करके आए हैं, उन्होंने जो है कुछ नहीं। अब्दुल्ला गुल साहब, ये अपनी जगह पे, लेकिन पार्टियों का जो मंशूर होता है, कोल और फेल में हम जो तजाद की बात करते हैं, पार्टियां, तमाम पॉलिटिकल पार्टीज बात करती हैं कि भाई लोगों को हमें रिलीफ देना है, लोगों को फ़ायदा देना है, रोज़गार देना है, महंगाई ख़त्म करनी है। आप जिस भी पार्टी का मैनिफेस्टो देखेंगे उसमें यही बात नज़र आएगी। लेकिन जब वही पार्टी इक़्तिदार में आती है तो उसकी तरजीहात फिर तब्दील हो जाती है। तो ये कोल और फेल में जो तजाद है, इसको हम कैसे ख़त्म कर पाएंगे? लोगों की बात हम कैसे कर पाएंगे जो हम अपनी किताबों में लिखते तो हैं लेकिन करते नहीं? यही मैंने अर्ज़ किया कि लोगों के जज्बात के साथ खेल के आते हैं, उनको रोटी कपड़ा और मकान का नारा देते हैं। लेकिन मुझे बताएं कि कोई भी हुकूमत आए, मैं सिर्फ एक ख़ास पार्टी की बात नहीं कर रहा, मैं एक जनरल बात कर रहा हूँ, कि लोगों से मकान तो खैर एक मजाक था, मकान तो कभी किसी को मिला नहीं, और उसके बाद रोटी जो थी वो भी जो है नापैद होती चली गई। लेकिन अब तो कपड़े भी उतर रहे हैं लोगों के, अब लोग खुदकुशियां कर रहे हैं पाकिस्तान के अंदर महंगाई की बुनियाद पर। पेट्रोल के अलावा, मैं आपसे पिछले सेगमेंट में बात कर रहा था कि पेट्रोल इसलिए बढ़ाते हैं क्योंकि पाकिस्तान कुछ प्रोड्यूस तो कर नहीं रहा, इसलिए ये बड़ा आसान तरीका है कि एक लोगों की जेबों पे डाका डालने का बड़ा आसान तरीका ये है कि आप पेट्रोल महंगा कर दें। अब पेट्रोल के ऊपर एक टैक्स की मैं आपको बताऊं कि पेट्रोल के ऊपर 23 जो अरब रुपए जो है वो माहाना गवर्नमेंट जो है वो टैक्स लेती है पेट्रोल। उसके बाद पेट्रोलियम लेवी के ऊपर जो है वो 13 अरब रुपए जो है वो माहाना जो है वो अलहदा उसके अलावा लेती है, और 11 अरब जो है वो टैक्स की मद में लेती है। यानी कि ये 3 किस्म के जो टैक्स हैं वो उसके ऊपर लगाए हुए हैं, और एक ही नाम उसको दिया हुआ है, असल में है तो वो टैक्स। सही। तो गवर्नमेंट के पास सिर्फ एक तरीका है। अब जैसे यही मैं बात कर रहा था कि आपका इंडिया पानी बंद कर रहा है, लेकिन आप उसको मोस्ट फेवरेट नेशन डिक्लेयर कर देते हैं, यानी कि उनके साथ तिजारत के दरवाजे खोल देते हैं। इस टाइम पे इंडिया की मजबूरी है पाकिस्तान, क्योंकि उनको एनर्जी की शॉर्टेज है। वो सेंट्रल एशिया के, वस्ती एशियाई मुल्कों में जाना चाहते हैं अफ़गानिस्तान के थ्रू, और पाकिस्तान उसके दरमियान में बैठा हुआ है। मतलब अब वो अपने मफादात के लिए। लेकिन कहाँ पाकिस्तान का मफाद देखा जा रहा है? देखें, उनके गले सड़े आलू प्याज खाने के लिए हमारे पास कोई फ़ायदा नहीं है। इसके बदले में पाकिस्तान क्या दे रहा है? देखें, पाकिस्तान को प्रोड्यूस करना है ना, हमारे पास बिजली नहीं है, हमारे पास गैस नहीं है, हमारे पास टेक्सटाइल बंद पड़ी है, हमारे पास टेक्सटाइल कोटा अमेरिका ने हमारा रोक लिया है। हम जब कुछ प्रोड्यूस नहीं करेंगे, मसला है, कभी गैस का मसला है, कभी एलपीजी जहाँ महंगी हो जाती है, कभी पेट्रोल महंगा हो जाता है, जैसे मैंने कहा, तो गैस के प्रॉब्लम भी बढ़े यहाँ पर पाकिस्तान में। टेक्सटाइल की जैसे आपने बात की, तो गैस ही नहीं होगी तो टेक्सटाइल इंडस्ट्री चलेगी कैसे? क्या दुनिया में, मैं नियाज साहब, जी जी, जब ये हुकूमत नहीं आई थी और इससे पहले भी,
تو غربت کے اندر پاکستان جو ہے، اب آپ کو معلوم ہے کہ آج آپ کا ملک چوتھے نمبر پہ دنیا کا غریب ترین ملک ہے۔ میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ میرے پاکستان کے اندر کس چیز کی کمی ہے؟ کیا اللہ تعالیٰ نے سارے موسم نہیں دیے؟ ہر قسم کا جو ہے ہمیں زمین نہیں دی؟ ہمارے پاس صحرا ہیں، میدان ہیں، پہاڑ ہیں، برف ہے، جنگل ہیں، دریا ہیں، اور پھر بھی ہم جو ہے وہ لوگوں کے آگے جو ہے وہ بھیک مانگنے کے لیے کھڑے ہوئے۔ اور پھر اس عوام پہ خرچ کیا ہوا؟ اس عوام کو تو ہر جگہ جو ہے وہ لوٹا کھسوٹا گیا، اور اس پہ بھی ابھی بس نہیں ہوئی، ابھی اس کے اوپر مزید چلیں گے۔ عوام کو اٹھنا پڑے گا، متحرک ہونا پڑے گا، غلامانہ پالیسیوں سے نجات دینی پڑے گی، اور یہ جو اب دوغلے اور کھوکھلے نعرے ہیں کہ آپ کو جو ہے وہ ہر عوام جو ہے، ہم عوام کو جو ہے لندن اور پیرس بنا دیں گے، ایسا کچھ نہیں ہونے والا۔ ابھی نعروں سے ابھی عوام کو خود کھڑا ہو کے دیکھنا پڑے گا، ان کو بتانا پڑے گا۔ ایک جمہوری انداز ہے نا، جمہوریت صرف ووٹ دینے کا مقصد نہیں ہے۔ جمہوریت اس کو بھی کہتے ہیں کہ اگر آپ ووٹ نہ دیں اور آپ جا کے کھڑے ہو جائیں اپنے لوگوں کے سامنے کہ جی یہ جو ووٹنگ کا طریقہ ہے، اس سے صرف چور اور غنڈے جو ہیں وہ سامنے میدان میں آتے ہیں، اچھے لوگ۔ کیا نیاز صاحب آپ جو ہے وہ کبھی ایم این اے بن سکیں گے؟ کیا میں ایم این اے بن سکوں گا اگر اسی حالات میں رہیں؟ بھائی میرے پاس تو کروڑوں روپے نہیں ہیں۔ یہ جو سیاست ہو رہی ہے لوگوں کا، ابھی اسے ہاتھ اٹھ گیا ہے کہ بھائی ہمیں ایم این اے نہیں بننا۔ جہاں 10-10 15-15 کروڑ روپے کا سینٹ کا ٹکٹ بک رہا ہو، آپ کیا بات کرتے ہیں؟ کون آئے گا اس کے اندر؟ جس نے 15 کروڑ روپے کا ٹکٹ خریدنا ہے وہ پہلے 30 کروڑ روپے کی کرپشن کرے گا، تبھی کرپشن عوام کا کی بات عبداللہ صاحب کون کرے گا آخر؟ جب ہم یہ صورتحال دیکھتے ہیں، لیکن دیکھیں اویئرنیس کی جب بات ہوتی ہے، عوام کو ہم بتا رہے ہیں کہ بھائی لوگ تو اپنے آپ کو جلا رہے ہیں، لوگ اپنے آپ کو مار رہے ہیں، ظاہر ہے صورتحال اتنی حد تک خراب ہو گئی ہے، اس سے زیادہ ہم عوام کو کیا سمجھائیں کہ بھائی صورتحال آپ کی فیور میں نہیں ہے، خود آپ کو تبدیلی لانی ہے۔ دیکھیں دو باتیں تو ہیں اس میں کوئی ایجوکیشن یا کوئی اویئرنیس کوئی یہ بھی ہے کہ لوگوں کو مزید سمجھانا پڑے گا؟ Nobody is wiser than the victim۔ جس کے اوپر جس تن لاگے اس تن جانے۔ اب میں کسی کو سمجھانے لگوں، ایک ہاری کو میں بتانے لگوں کہ جا کے بھائی تمہارے ساتھ یہ ظلم ہو رہا ہے، وہ کہے گا بھائی آپ مجھے کیا بتا رہے ہیں، میں تو میرے اوپر روزانہ گزرتی ہے۔ اس لیے یہ بات نہیں ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ مسلمان کو مسلمان کر دیا یلغار مغرب نے۔ اب جس طرح سے مغرب کھل کے ہمارے سامنے ہمارے دشمنی کے اوپر آیا ہوا ہے، اترا ہوا ہے، اور جو پاکستان کے ساتھ یہ کھلواڑ جاری ہے یہ سب کو پتہ ہے۔ اب پوری پاکستانی قوم الحمدللہ اس چیز کو سمجھتی ہے، لیکن ساتھ ہی ساتھ جو ہے ایک غلط انداز کے اوپر بھی چل رہی ہے۔ میں یہاں اچھا لوگ آپ کہہ رہے سمجھتے ہیں لیکن جو انداز ہے وہ غلط ہے۔ ہاں میں کہتا ہوں کہ نقطہ تو یہ ہے یہاں کہ پاکستان میں بجلی نہیں ہے۔ بھائی اگر بجلی نہیں ہے تو نہیں ہے، اب ظاہر ہے، لیکن جب لوگوں نے احتجاج کیا پھر بجلی کیسے آ گئی؟ ہاں یہی اصل بات ہے۔ اچھا کل میں عبداللہ صاحب معاف کیجیے گا آپ کو انٹرپٹ کر رہا ہوں، کل میں پروگرام کر رہا تھا، یہاں پر ستم ظریفی یہ بھی ہے کہ لوگوں کے اگر جائز مطالبات ہوتے ہیں تب تک حل وہ نہیں ہوتے جب تک وہ روڈوں پہ نہ آ جائیں، لاٹھیاں نہیں کھائیں، تشدد نہ ہو ان پہ۔ تو یہ جو نوبت ہے مسائل کو حل بھی کرنا ہے، لیکن ان کے بعد جب لوگ سڑکوں پہ نکل آئیں گے اور عمارتوں کو آگے لگائیں گے، یہ صورتحال جب بن نہیں پا رہی ہے تو یہ تو بڑے افسوس قسم کی۔ یہی تو میں کہہ رہا ہوں کہ یہ ایک انتہائی بھیانک مغرب کا ایک ایجنڈا ہے جس کے اندر وہ ایک ایسی کیفیت پیدا کرنا چاہتا ہے جہاں عوام اور افواج جو ہے وہ آمنے سامنے آ جائیں۔ جب آمنے سامنے ظاہر ہے، جب حکومت جو ہے وہ ایک ناکام ہو جاتی ہے تو اس کو افواج کو کال کرنی پڑتی ہے، اور افواج جب سامنے آتی ہے تو ظاہر ہے تصادم کی کیفیت پیش آتی ہے۔ اچھا ایک تاثر ہے عبداللہ صاحب، وہ یہ کہ جو ڈیموکریٹک گورنمنٹ ہوتی ہے ان کو چلنے نہیں دیا جاتا۔ وزیر اعظم صاحب نے کچھ دن پہلے یہ کہا تھا کہ بھئی ہم کام کرنا چاہتے ہیں لیکن ہمیں کام کرنے نہیں دیا جا رہا۔ تو اس تاثر میں، اس موقف میں آپ کس حد تک صداقت دیکھتے ہیں؟ واقعی ایسی صورتحال ہوتی ہے کہ ڈیموکریٹک گورنمنٹ آ جائے تو اس کے راستے میں کوئی کھڈے کھود جاتے ہیں، کوئی مسائل پیدا کیے جاتے ہیں، واقعی بھی ہوتا ہے یا اس میں کوئی جسٹیفیکیشن کی والی بات ہوتی ہے؟ وزیر اعظم صاحب کے تو میں صرف کیا بولوں گا کہ کہتے ہیں کہ ان کی پرفارمنس کیا رہی ہے، ان کو کس نے روکا ہے؟ وہ جب آ رہے ہیں صرف کام کر سکتے ہیں اگر اس پہ آ جائیں تو۔ بلیم گیم کے اوپر چل رہے ہیں۔ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں دنیا کی اس ٹائم پہ سب سے بڑی کرپشن ہوئی ہے 60 ارب روپے کی۔ یہ انٹرنیشنل رپورٹ ہے، میں نہیں دے رہا، اور یہ اس حکومت کی ہے۔ اور وزیر اعظم صاحب جس گھرانے سے تعلق رکھتے ہیں، غریبوں کے، بالکل مسکینوں کے میلے کچیلے شیرینیوں پہ اور ان کے نوٹوں پہ جو ہے وہ ان کو ملتا ہے،
ان کے اندر وہ والے جراثیم نہیں ہے جو آگے کھڑے ہو جاتے اچھا۔ ہیں، وہ کمپرومائز کے اوپر چلتے ہیں، اور جب کچھ نہیں ہے ان سے پوچھیں کہ کبھی میمو گیٹ نکلتا ہے، کبھی فلانا گیٹ معاملات نکلتا بہت ہے، ہیں۔ کبھی کچھ پہ چلتا ہے۔ یہ بھی حکومت کہتی رہی نا، دیکھیں ہم تو یہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے نیٹو سپلائی لائن تو اب بند کی، لیکن اس سے پہلے کیا تھا؟ صحیح۔ کیا ریمنڈ ڈیوس کے متعلق کہا نہیں؟ ہمارے یہیں حکومت نے کہا کہ یہاں کوئی ریمنڈ ڈیوس، یہاں کوئی بلیک واٹر، کوئی زی ورلڈ کچھ وائڈ، پالیسیاں ان کی ڈین اپنی بھی کارپ ہیں۔ کچھ نہیں ہے، صحیح۔ شمسی بیرس کوئی نہیں ہے، اچھا، تو آپ پھر کہہ وہ رہے ہیں سارے کہ کے سارے صرف جھوٹ ہی نکلے یہ کہہ دینا یہ مناسب نہیں ہوگا کہ بھئی ہم کام نہیں کرنے جا رہا۔ نا۔ تو ٹھیک ہے، چھوٹے سے بریک پہ جا رہے ہیں، بریک پہ بات کرتے ہیں۔ ناظرین بریک جو وقت ہے بریک کا موٹی جی گال بولو سلسلہ جاری رکھنا سے ایسا کر رہے جو